बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नदीम बसरा हॉटस्पॉट के डिजिटल प्लेटफ़ॉर्म पर आपको एक बार फिर खुशामदीद कहता है। आज हम बात करेंगे नाज़रीन कि पाकिस्तान का सियासी पारा जो है ना अरूज पे जा रहा है और इस सियासी पारे को शोला नीचे से किसने दिया है? वो दिया है जी इमरान खान साहब ने। इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि हुकूमत के साथ अब किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। और इस बात का ऐलान किया है बैरिस्टर गौहर ने। उनकी मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब से जेल में। तो जेल में मुलाकात के बाद उन्होंने आके मीडिया से टॉक की है और उसमें बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि इमरान खान ने आज जेल में ये ऐलान किया है कि हुकूमत से किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे। बैरिस्टर गौहर का इसमें ये कहना था कि हुकूमत ने 7 रोज़ में कमीशन बनाना था, लेकिन अब तक हुकूमत ने 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन तश्कील नहीं दिया, इसलिए मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। और उनका ये भी कहना था कि बाकी लोगों से भी मुलाकात हुई है फ़र्दन-फ़र्दन, लेकिन इमरान खान ने ना एक जिसे कहते हैं कि एक नई सियासी तहरीक को अब जन्म देने की कोशिश कह लें या उनकी ये एक सियासी हिकमत अमली कह लें, तो फिर सोचना होगा कि क्या सिविल नाफ़रमानी की तहरीक जहाँ से रुकी थी वहीं से दोबारा शुरू हो जाएगी या मुल्क के अंदर किसी नए धरने का, नए एहतजाज का, नए मुज़ाहरे का ऐलान किया जाएगा। इमरान खान साहब ने ये क्यों कहा है? देखिए, इसकी एक वजह तो ये है कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे और जितने भी राउंड हुए हैं उसके अंदर कोई भी मुज़ाकराती टीम किसी भी हतमी नतीजे पे नहीं पहुंची। लेकिन इस मुज़ाकरात के दौरान हुआ क्या है, 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला, वो उसमें इमरान खान साहब को 14 साल की कैद की सज़ा हुई है और बुशरा बीबी साहिबा को 7 साल कैद की सज़ा हुई है। इसके बाद इमरान खान साहब ने ये सोचा होगा कि हुकूमत एक तरफ हमारे साथ मुज़ाकरात कर रही है, दूसरी तरफ हम पे पाबंदियाँ लगा रही है, तीसरी तरफ हमारे लोगों को बाहर पकड़ रही है, चौथे नंबर पे मैं अंदर हूँ, मुझे मज़ीद एक और मुकदमे के अंदर मुझे 14 साल की सज़ा दे दी है। तो उन्होंने फिर एक ज़ाहिर बात है कि एक अपने लाएअमल का ऐलान करना था, तो उन्होंने कह दिया कि हम किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अब अगर हम लोकल पॉलिटिक्स और जियो पॉलिटिक्स इसका अगर कंपैरिजन करें तो इसमें थोड़ी-सी तब्दीली है। तब्दीली ये है कि जब ये मुज़ाकरात शुरू हुए थे तो उस वक़्त डोनाल्ड ट्रंप ने इक़्तिदार नहीं सँभाला था। तो आज के दिन में डोनाल्ड ट्रंप भी मैदान के अंदर हैं और इमरान खान साहब ने तहरीक अपनी जो मुज़ाकरात का उनका राउंड हुआ थे और उसके अंदर उन्होंने जो अब ऐलान किया है कि हम हुकूमत के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरा नहीं करेंगे, तो दोनों ही मैदान में आ गए हैं। इन दोनों के मैदान में आने से एक नई डिबेट शुरू हो जाएगी। हुकूमत जो पहले ही बहुत सारे मामलात में उलझी हुई है क्योंकि हुकूमत को अभी तक कोई ग्रीन सिग्नल अमेरिका की तरफ से नहीं मिला और हमारे एम्बेसडर्स वहाँ पे गए थे, जो ओथ टेकिंग हुई थी डोनाल्ड ट्रंप की वहाँ पे अमेरिका के अंदर और हमारे जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब, वो भी वहाँ पे गए थे और उनके बारे में ये बताया गया था कि उन्हें बड़े शाहाना अंदाज से प्रोटोकॉल के साथ अगली लाइनों में बिठाया गया, लेकिन ऐसा नहीं था। उन्होंने सारी तकरीब बाहर बैठ के ही सुनी, लेकिन बाद में वो सेनेटर से और वहाँ पे कांग्रेस के लोगों से मिलते रहे, उनकी मुलाकातें हुई। तो अब मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ लोकल पॉलिटिक्स और जियो पॉलिटिक्स के तनाज़ुर में कि तहरीक-ए-इंसाफ की डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार में आने से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता थी। वो क्या तवक्कुआत थी? वो सबसे पहले ये थी कि उनके मुख़्तलिफ़ जो तर्जुमान हैं या मुख़्तलिफ़ उनके एडवाइज़र्स हैं, जो उन्होंने एलची नामज़द किए हुए थे जिसमें रिचर्ड गरनेल का नाम लिया जाता था, वो भी इमरान खान की रिहाई के हक़ में नारे लगा रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तकरीरों में भी जो इलेक्शन कैंपेन थी उसमें भी ज़िक्र किया था। फिर डोनाल्ड लू जो आ गए हैं वो भी एक अलहदा नुक्ता नज़र रखते हैं। तो इसलिए तहरीक-ए-इंसाफ अब चाह रही है कि अगर हुकूमत से हमने मुज़ाकरात बंद कर दिए हैं, किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे, तो शायद डोनाल्ड ट्रंप जो 1-2 रोज़ के अंदर मीडिया टॉक करेंगे तो उसमें किसी किस्म का लाएअमल दे दें। लेकिन जो आलमी सतह पे नज़र रखने वाले जिसे कहते हैं पंडित हैं ना, वो ये कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की जो तरजीहात है ना, अभी उसके अंदर पाकिस्तान या इमरान खान सर-ए-फ़हरिस्त नहीं है।
وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے اس وقت امریکہ کو بہت زیادہ خود بھی مسائل کا سامنا ہے، جس میں کیلیفورنیا کے اندر جو آگ لگی ہے ان لوگوں کی آباد کاری کا ایشو ہے، ان لوگوں کو آباد کرنا ہے۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو سب سے بڑا جو کمپین تھی الیکشن کے اندر، وہ یہ تھی کہ جو غیر قانونی طریقے سے امریکہ کے اندر لوگ آئے ہیں ان کو بے دخل کرنا ہے، جس میں ابھی جو لسٹیں سامنے آ رہی تھی تو اس میں 90,000 کے قریب ایسے شہری ہیں جو بھارت سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی لسٹیں بھی مرتب کی جا رہی ہیں کہ یہ 90,000 بھارتی شہری غیر قانونی طریقے سے امریکہ میں داخل ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگر ڈونلڈ ٹرمپ پہ بات کرتے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کی ترجیحات میں اور کیا ہے جی، ان کی دوسری ترجیحات میں روس اور یوکرائن کی جنگ بندی ہوگی، کیونکہ یورپی یونین کا ایک دباؤ ہے امریکہ کے اوپر کہ اس جنگ کو فوری بند ہونا چاہیے۔ پھر اس کے ساتھ ہی اگر ہم دیکھیں تو غزہ پہ جو مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے اور اسرائیل جو نہتے ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان کو بے دردی سے ہلاک کر رہا ہے، شہید کر رہا ہے، تو یہ بھی ایک عالمی سطح پہ ایک بہت زیادہ دباؤ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کو مستقل جنگ بندی پر آمادہ کریں۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جو انہوں نے 100 کے قریب ایگزیکٹو آرڈر جاری کیے، اس کے اندر بہت زیادہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس میں وہ اپنی تقریروں میں اعلان کرتے رہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ خود کوئی ایک سمجھدار شخص سمجھتے ہیں، کوئی بھی سمجھدار شخص خود کو اپنے منہ سے کبھی شخص جسے کہتے ہیں کہ وہ تعریفیں نہیں کرتا، دوسرے لوگ تعریفیں کرتے ہیں، وہ ہر جگہ پہ اپنے آپ کو جو ہے نا سپیریئر سمجھ کے باتیں کرتا ہے۔ اب ان کی ترجیحات میں افغانستان میں جو اسلحہ چھوڑ گئے تھے امریکنز اور نیٹو کی فورسز، وہ بھی ایک ان کی ترجیحات میں انہوں نے طالبان کی جو حکومت ہے ان سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارا جو اسلحہ ہے اور ہمارے جو جہاز ہیں یا ہمارے جو ایسڈز ہیں وہ بھی ہمیں واپس کیے جائیں۔ تو اس لیے جو اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی ترجیحات ہیں اس میں عمران خان لگ نہیں رہے، گو کہ آگے جا کے ہو سکتا ہے کہ جب وہ کچھ دیر بعد اپنے چیزوں کو کور کریں گے تو شاید اس کے اندر عمران خان کی وہ بات کرے، لیکن ابھی فی الحال نظر نہیں آ رہے۔ لیکن عمران خان صاحب نے یہ کیوں کیا؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اگر حکومت کے صرف جسے کہہ رہے کہ ان کے رحم و کرم پہ رہے تو ہمارے ساتھ حکومت اچھا سلوک نہیں کرے گی، تو اس لیے اس مذاکرات کا نتیجہ کوئی نہیں نکلے گا۔ اب حکومت پہ بات کرتے ہیں پاکستان کی، تو ملک ریاض صاحب دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پہ بیٹھ کے ان کا ایک ٹویٹ آیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ مجھے نہ چھیڑا جائے، اگر مجھے چھیڑا گیا تو میرے سینے میں بڑے راز ہیں، میں 25-30 سالوں کے راز اگل دوں گا۔ انہوں نے اب یہ ان کی نشاندہی کس کی طرف ہے؟ دیکھیں، جو ملک ریاض صاحب ہے نا وہ ایک بزنس ٹائکون ہے، انہوں نے ایک پاکستان کے اندر ایک بڑا جسے کہتے ہیں پراپرٹی کا ایک بڑا اچھا ماڈل انٹروڈیوس کروایا، لیکن ان کے بارے میں بہت زیادہ باتیں مشہور ہیں، وہ خود بھی یہ باتیں کرتے ہیں کہ جو کام میں منہ سے نہیں کروا سکتا وہ میں رشوت دے کے کروا لیتا ہوں، میں اس ملک کے پی این سے لے کے ٹاپ تک جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں میں ان سے کام کروا لیتا ہوں، کام کو پہیے لگا دیتا ہوں۔ ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں رشوت دے دیتا ہوں اور اپنا کام آسانی سے کروا دیتا ہوں۔ تو وہ یہ 25-30 سالوں کے جو راز ہے سینے میں، وہ ان کی نشاندہی، وہ کن کو ڈرا رہے ہیں؟ دیکھیں، ملک ریاض صاحب کے بہت اچھے تعلقات ہیں نواز شریف صاحب سے، ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں آصف علی زرداری صاحب سے، ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے ایم کیو ایم سے، ان کی جے یو آئی سے کوئی لڑائی نہیں ہے، ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے ججز سے، ان کی بیوروکریٹ سے کوئی لڑائی نہیں ہے۔ شاید یہ میسج وہ اسٹیبلشمنٹ کو دینا چاہ رہے ہیں، میری نظر میں تو یہ ہے، کیونکہ ملک ریاض نے پاکستان کے صحافیوں کو بھی خریدا ہے، ساروں کو تو نہیں لیکن بہت زیادہ کو خریدا ہوا ہے، جو ان کے ہاتھ نہیں آئے وہ تو صاف ستھرے صحافی ہیں، ہم ان کی تعریف کرتے ہیں، انہوں نے بیوروکریٹس کو خریدا ہے، انہوں نے عدلیہ کو خریدا ہے، انہوں نے پاکستان کے بہت زیادہ مقتدر اداروں کے لوگوں کو خریدا ہے، انہوں نے سیاستدانوں کو خریدا ہے۔ جب نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کی صلح ہو رہی تھی تو واقفان حال یہ کہتے ہیں کہ ملک ریاض وہ واحد شخص تھے کہ جب کراچی کے اندر جب نواز شریف صاحب گئے ہیں تو جو زرداری صاحب کے گھر کا گیٹ تھا وہ ملک ریاض صاحب نے کھولا تھا، تو ملک ریاض نے گیٹ کھول کر نواز شریف صاحب کو اندر لے کے گئے اور ان کی زرداری صاحب سے صلح کروائی۔ تو وہ پیغامات شاید دے رہے ہیں اور سمجھنے والے سمجھ چکے ہوں گے۔ اچھا، دوسرے نمبر پہ میں نے بات کرنی ہے کہ ملک کے اندر ہم پیسہ اکٹھے کرنے کے لیے اپنے اداروں کی نجکاری کر رہے ہیں،
اور اپنے بہت سارے ایسی وزارتوں کے اندر ادارے ہیں جن کو ضم کر رہے ہیں، بند کر رہے ہیں۔ وہ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ یہ مالی خزانے پر بوجھ ہے۔ 16 کے قریب ادارے تھے جس کو حکومت نے یہ کہا ہوا تھا کہ ہم اس کو بند کر دیں گے۔ ان میں ایک ادارہ یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن بھی ہے، ان کو بھی بند کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اب حکومت جب اس کا اعلان کر چکی تھی کہ یہ ادارے بند کریں گے، جس میں پاکستان انجینئرنگ تھا، ٹیلی کمیونیکیشن تھی اور کشمیر افیئرز تھا۔ اب یہ سارے اداروں کو بند کرنے کا وہ مدعا یا دلیل یہ دے رہے تھے کہ یہ حکومت کے خزانے پر بوجھ ہے۔ اب اس میں ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستان کا سارا ریونیو اکٹھا کرتے ہیں جی ایف بی آر۔ ہم نے ایف بی آر کو اپنے جسے کہتے ہیں آنکھوں پہ بٹھا کے رکھا ہوا۔ اب ایف بی آر کی کہانی سن لیں۔ ایک طرف تو حکومت کہہ رہی ہے کہ اداروں کو ہم ختم کر رہے ہیں، انہیں دوسرے اداروں میں ضم کر رہے ہیں کیونکہ وہ مالی بوجھ ہے ہم پہ۔ اب سن لیں حکومت، اور حکومت کا یہ کماؤ پوت ایف بی آر، جس کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ملک کو ریونیو اکٹھا کر کے دیتا ہے۔ ایف بی آر نے جناب مانگ لی ہیں 6 ارب روپے کی 1010 گاڑیاں۔ اگر ایف بی آر پہ بات کریں تو گزشتہ تقریباً 6 ماہ کے دوران 384 ارب روپے کا شارٹ فال ہے ریونیو کا۔ وہ 384 ارب روپے اکٹھا نہیں کر سکے، اور پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ شارٹ فال ہے، ہمیں اس کو اکٹھا کرنے کے لیے جو ہے گاڑیاں دیجیے۔ پہلے انہوں نے مانگی تھی 6 ارب روپے کی گاڑیاں دے دیں ہمیں۔ اب دیکھیں ظلم یہ ہے کہ ایک حکومت جو پہلے ہی ایک خسارے میں ہے، اور حکومت کا وہ کماؤ پوت جو ان کو پہلے کما کے نہیں دے چکا 384 ارب، وہ کہہ رہا ہے کہ جناب اس خسارے تسی نا 10 ارب روپے اور پاؤ، 10 ارب روپے کا اور اضافہ کرو، یہ 384 ارب روپے تو 394 ارب روپے تے لے کے جاؤ۔ اور گاڑیوں کو چاہیے، وہ کہہ رہے ہیں جی یہ گاڑیاں ہمیں چاہیے کہ ہم نے ریونیو کلیکشن کرنی ہے، 1300 سی سی کی گاڑیاں چاہیے۔ اور بھائی کو خوف خدا ہے، یوٹیلٹی سٹورز آپ بند کر رہے ہیں، جہاں پہ اگر آپ بات کریں کہ یوٹیلٹی سٹورز کو آپ کیوں بند کر رہے ہیں، 2 کروڑ سے زائد پاکستانی ہیں جو صارف ہیں جو وہاں سے خریداری کرتے ہیں، اور 220 سے زائد آئٹمز ہوتی ہیں جو سستی ہوتی ہیں۔ ایک عام شہری جس کی 37,000 روپے تنخواہ ہے، وہ یوٹیلٹی سٹورز کو سمجھتا ہے کہ اس کے لیے ایک جنت ہے، وہاں سے اس کو سستی چیزیں ملتی ہیں، وہاں سے اس کو سستا آٹا ملتا ہے، وہاں سے اس کو سستا گھی ملتا ہے، وہاں سے سستی دالیں ملتی ہیں، وہاں سے اس کو گروسری کی باقی آئٹمز ملتی ہیں، صابن ہے، جو چیزیں بھی لگا لیں آپ وہ ملتی ہیں۔ آپ یوٹیلٹی سٹور کو مستقل بند کرنا چاہ رہے ہیں، اور آپ دوسری طرف جو یہ آپ نے سر پہ بٹھائے ہوئے ہیں ایف بی آر جیسے ایک دھوکے باز ادارہ، اے ادارے نو پھر تسی کی چٹنا ہے؟ میں تو پھر یہی کہاں گا کہ اے ادارے نو چٹنا ہے، تسی 384 ارب روپے تے اکٹھا نہیں کیتا ہے تو تسی کہہ رہے 10 ارب روپے ساڈی جیب چ پاؤ، اسی 1300 گڈیاں دے اوتے نا پاکستان چ گھومنا ہے، سیرا کرنی ہے، اسی اپنے بچیاں نو دینیاں نے۔ بھائی اتنا ظلم تو نہ کرے کہ آپ حکومت سے 10 ارب روپیہ اور لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس پہ فیصل واڈا اور جو چیئرمین ہے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ سلیم مانڈی والا صاحب، میں ان دونوں کو مبارکباد دیتا ہوں۔ فیصل واڈا کو اس لیے مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس زبردستی اس کام کو کھولا ہے۔ انہوں نے کہا یہ ایک سکینڈل ہے اور کھلی کرپشن ہے، ہم اس پہ خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ فیصل واڈا نے تھریٹ کیا ہے، بالکل تھریٹ کیا جی۔ فیصل واڈا صاحب میں آپ کو سلوٹ کرتا ہوں، دونوں ہاتھوں سے سلوٹ کرتا ہوں، آپ نے عوام کا مقدمہ لڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر انہوں نے ہم سے گاڑیاں مانگی تو میں اس کیس کو نیب میں لے جاؤں گا، میں اس کیس کو ایف آئی اے میں لے جاؤں گا۔ فیصل واڈا صاحب تانوں سلام ہے، تسی عوام دی آواز بلند کی ہے، میں اس پہ آپ کو جو ہے نا سلام پیش کرتا ہوں۔ اب حکومت کو چاہیے کہ اپنے کماؤ پوت کو جو ہے نا لگام ڈالے، تھوڑا سا لگام ڈالیں گے تو کم از کم کچھ چیزیں جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ صحیح منطق میں بیٹھیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ میں نے ایک اور بات کرنی ہے کہ پاکستان کے جو سیاسی ٹاک شو ہوتے ہیں الیکٹرانک میڈیا کے اندر، ان کے اندر سیاستدان جو عوام کی پلس پہ جن کا ہاتھ ہوتا ہے، جنہوں نے پاکستان کی معیشت درست کرنی ہے، پاکستان کا مستقبل ٹھیک کرنا ہے، وہ سارے دستوں گریباں ہوئے جی، ایک دوسرے کو کٹ رہے ہیں، ایک کہہ رہے ہیں میں زیادہ کٹیا ہے، دوسرا کہہ رہا ہے میں انہوں زیادہ کٹیا ہے۔ اب ایک پروگرام تھا بول ٹی وی کے اندر، اور بول ٹی وی کے اندر اپنے ولی صاحب وہ لڑ پڑے ہیں، اور دوسری طرف نعیم حیدر پنجوتا صاحب، یہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کے دونوں ہی رہنما ہیں۔
इन दोनों को ही देके अपने मुँह पे लगाम डालनी चाहिए। ख़वातीन के बारे में वहाँ पे बैठ के बातें करते हैं। और यार सियासी लोगों का तो काम ਹੁੰਦਾ लचक, रवैये च नरमी। आप लोगों को रगड़ी जाएँगे यार, इस तरह करेंगे और लड़ेंगे, एक वो कह रहा है मैंने इसको मारा। सियासत में लचक और नरमी ना हो, तो सियासतदान किसी काम का नहीं है। सियासतदान के अंदर सबसे ज़्यादा सब्र, बर्दाश्त का मादा होना चाहिए। वो तनकीद को सुने, वो सबसे ज़्यादा तनकीद को सुने और बर्दाश्त करे। लेकिन आप ऑन एयर आके पूरी पाकिस्तानी अवाम के सामने लड़ रहे हैं और आपको शर्म नहीं आती, आप फिर किसी और टॉक शो में जाके ये बैठ के कहते हैं कि मैंने इसको ज़्यादा पैंटी लगाई, उसको ज़्यादा पैंटी लगाई। आप कौम को क्या दर्स देना चाह रहे हैं? अच्छा जी, दूसरी एक और ख़बर ये है कि हुकूमत ने एक और धमकी लगा दी है जी, वो धमकी लगाई है एलन मस्क को। एलन मस्क स्टारलिंक लाइसेंस हासिल करना चाह रहे हैं पाकिस्तान के अंदर और ये एक इंटरनेट का लाइसेंस होगा। उन्होंने यहाँ पे एप्लीकेशन दी हुई है और पार्लियामेंट हाउस में जो सेनेट की कायमा कमेटी है ना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड टेलीकम्युनिकेशन, उसका इजलास हुआ। इसकी सदारत की है सेनेटर पलवश ज़ई ख़ान ने और यहाँ पे सेनेटर अफनानुल्लाह खान। इन दोनों ने कहा जी कि पहले एलन मस्क एलानिया तौर पे पाकिस्तान से माफ़ी मांगे। एलन मस्क ने अपने ट्विटर में बेशुमार दफ़ा ये चीज़ें लिखी हैं कि पाकिस्तान के जो बरतानिया के शहरी हैं ना पाकिस्तानी लोग, वो वहाँ पे करप्ट है, धोखेबाज है, मुनाफ़िक़त करते हैं और पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने बड़ी जिसे कहते हैं अर्ज़ा सराई की है। तो उन्होंने कहा जनाब पहले एलन मस्क साढ़े को माफ़ी मंगे, फिर असीं लाइसेंस दा सोचांगे। चले गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तको दो में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरेदारा। चले शुक्र है आपने भी कोई जो है अच्छी बात की है। अच्छा लास्ट में एक मैंने बात करनी है, वो है मुशीर इत्तलात खैबर पीके बैरिस्टर सैफुल्लाह साहब। अच्छा जी, बैरिस्टर सैफ साहब ने कहा है कि नवाज़ शरीफ रायविंड में बैठकर फ़ौज की मॉनिटरिंग बंद करें। एक बयान दिया है, उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ ने आर्मी चीफ के खिलाफ मुस्लिम लीग नून के वज़रा की फ़ौज को सफ़े आरा कर दिया है। नवाज़ शरीफ रायविंड में बैठकर फ़ौज की मॉनिटरिंग बंद करें। शहबाज शरीफ फ्रेंडली फायर की ज़द में आ चुके हैं। फ़ौज और खैबर पीके में इस वक्त दहशतगर्दी के खिलाफ जानों का कीमती नजराना फ़ौज पेश कर रही है। जाली हुकूमत और वज़रा फ़ौज की क़यादत को मुतनाज़ बनाने की कोशिश कर रही है। ये सुनने में आया था कि मुलाकात हुई थी पाकिस्तान के आर्मी चीफ की अली अमीन गंडापुर से और बैरिस्टर गौहर साहब से। उन दोनों की मुलाकात हुई तो वो उनका ये कहना है कि ये मुलाकात शायद नवाज़ शरीफ को हज़म नहीं हो रही, इसकी वजह से वो बयानात दे रहे हैं। और पहली दफ़ा हुआ है कि वो डायरेक्ट जाती उमरा पे चढ़ दौड़े हैं। और नवाज़ शरीफ वैसे अफनान साहब अपने सैफ साहब मेरी आपसे एक सवाल है, क्या आप समझते हैं कि आपके इस सवाल के जवाब में नवाज़ शरीफ साहब बोलेंगे? नवाज़ शरीफ ने चुप दा रोज़ा रखा है जनाब। ਉਹ ਚੁੱਪ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ बेहतर है। वो चुप का रोज़ा एहतजाज है हुकूमत के ख़िलाफ़। नवाज़ शरीफ इस वक्त खामोश एहतजाज कर रहे हैं अपने भाई शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। वो इसलिए नहीं बोलते। मरियम नवाज़ जो उनकी बेटी है, उनकी पंजाब में हुकूमत है, तो इसलिए बैरिस्टर सैफ साहब उन्होंने चुप दा रोज़ा नहीं तोड़ना। इन्हीं मौज़ूआत पे बात करनी थी। नई चीज़ें आएँगी तो आपसे शेयर करेंगे। नदीम असरा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।